بسم الله الرحمن الرحيم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں، اگر تم یہ سنو کہ کوئی پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل گیا تو اس کو سچ جاننا، لیکن اگر یہ بات سنو کہ کوئی آدمی اپنی جبلت سے باز آ گیا، اس پر یقین نہ کرنا، کیونکہ وہ ایک دن اپنی جبلت کی طرف ضرور رجوع کرے گا.